बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जिस वक्त मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ तो मुस्लिम लीग नून इत्तहादी जमातों के अहम तरीन इजलास की मेज़बानी कर रही है और ये इजलास मॉडल टाउन में है। वीडियो लिंक के ज़रिए इस इजलास में नवाज शरीफ साहब मौजूद हैं, जबकि दीगर PDM के जो रहनुमा हैं वो मौजूद हैं, जिसमें टॉप बिलावल हैं, आसिफ अली ज़रदारी हैं, मौलाना फजलुर रहमान हैं, वो तमाम इस मॉडल टाउन के अंदर मौजूद हैं। दो ऑप्शंस पर बात हो रही है, लेकिन ये तय है कि किसी किस्म की मुफाहमत पर, मुज़ाकरात की किसी राह पर जो ऑप्शन अदालत ने 2 दिन का जो टाइम दिया था फरीकैन को कि अगर आप सियासी जमातें मिल बैठ के कोई फ़ैसला कर लें तो हम इसकी समाअत को थोड़ा प्रोलॉन्ग कर सकते हैं, इस पर किसी किस्म की कोई बात नहीं हो रही। इमरान खान साहब की इस ऑफ़र की कि मुल्क की सलामती और मौजूदा हालात को देखते हुए मैं इस वक्त मुज़ाकरात करने के लिए भी तैयार हूँ इलेक्शन के ऊपर, तो हम वो कर सकते हैं। तो इन तमाम चीज़ों के बावजूद इस ऑप्शन को इस्तेमाल करने की बात नहीं हो रही। तो ये तय हो चुका है कि मुफाहमत के बजाय मज़ाहमत को मज़ीद जारी रखने पर, चीज़ें मज़ीद स्ट्रेच आउट करने के लिए इतना खींच दें कि सिस्टम टूट जाए, उसके ऊपर इस वक्त जो गुफ्तगू हो रही है, मेरे पास कुछ इत्तलात हैं। 2 ऑप्शन जिस पर सबसे ज़्यादा बात इस वक्त हो रही है कि इलेक्शन को हर सूरत रोकना है। ऑप्शन नंबर 1, इलेक्शन को हर सूरत रोकना है और उसके लिए कोई भी कसर नहीं छोड़नी, और अगर इलेक्शन ना रुके तो किस ऑप्शन पे जाना है, तो करना क्या है। अव्वल तो इलेक्शन को रोकना है हर तरीके से, वो जो सोशल मीडिया पे चल रहा है, वो जो पेड सहाफ़ियों के ज़रिए चल रहा है, जो अपने मनपसंद एंकर्स के ज़रिए चल रहा है, वो तो सब चल रहा है, और एक ख़ास एंगलिंग के ज़रिए जो मीडिया के ऊपर चल रहा है, मैं इसका विटनेस हूँ जी। जो ख़ास एंगलिंग के ज़रिए जजेस की गुफ्तगू को ख़ास एंगल में थोड़ा सा करके उसको डिस्कस करके फिर पूरा बताया जाता है कि आज इस पे प्राइम टाइम को हैंडल कर रहा है, इस पे हेडलाइंस बननी है, ये सारी चीज़ें मुझे इतनी समझ में है। उसको देखते हुए ये तय कि इन्होंने कहा कि अव्वल तो कोशिश पूरी करनी है, अगर ना हो तो क्या करना है। तो सबसे पहले जी परसों बरोज़ पीर जो समाअत होनी है, हुकूमत ने जिन ऑप्शंस के ऊपर चल रही है इत्तेहाद के साथ, सबसे पहले ना 3 रुकनी बेंच पर अदम एतमाद का इजहार करने का इन्होंने फ़ैसला किया। इस पर बहुत गौर हो रहा है कि जो 3 रुकनी बेंच है इसके ऊपर अदम एतमाद का ऐलान करने का इजहार किया है, इजहार करने का फ़ैसला किया है। बेंच का बाइकआउट करने पे ऑप्शन पे बात हो रही है, इस 3 रुकनी बेंच का बाइकआउट ही कर दिया जाए और अपने वकला को, बाइकआउट का मतलब अपने वकला यानी अटर्नी जनरल जो मौजूदा हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं उनको वापस बुला ली जाए बाइकआउट का कह के, और जो PDM के वकील हैं फारूक इसनाई उनको भी वॉकआउट करवाया जाए। मतलब ये 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला ये लोग कबूल नहीं करेंगे। मुझे जितनी मेरी अक्ल और शऊर है, ये कहना ही बड़ी अजीबोगरीब बात है कि हम अदालती फ़ैसला ही नहीं मानेंगे। आज तक नवाज शरीफ यही कहते रहे ना, मुझे क्यों निकाला, अभी भी कल भी यही कह रहे थे कि वजह ही बता दें मुझे क्यों निकाला, उनको आज तक अपनी वजह भी नहीं पता चली। ठीक है जी, तो इसको वो नहीं कबूल करेंगे और बाइकआउट का मतलब भी यही होता है। बाकी एलामिया शाम को जारी होगा, दीगर चीज़ें करीब हो जाएंगी, लेकिन उधर नवाज शरीफ साहब खुद मैदान में हैं, तो इसका मतलब है कि चीज़ें बहुत मुख्तलिफ हैं, इनके कंट्रोल में नहीं आ रही हैं और इनके कंट्रोल से बाहर चली गई हैं। और जब कंट्रोल से चीज़ें बाहर चली जाएँ तो ऐसे घाक किस्म के आदमी को आना चाहिए जो माजी में भी इन सिचुएशंस को हैंडल करता जा रहा हो। पहले भी तो तौहीन अदालत लगी थी ना 97 में, तो इन सिचुएशन को हैंडल करते सुप्रीम कोर्ट ही बदल दी थी नवाज शरीफ साहब ने, जज उनकी ऊपर ही कॉन्टेम्प्ट लगी हुई थी। तो वो 97 में अब पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट ही तब्दील कर दी, जजेस ही अपनी तरफ करके सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ख़त्म ही कर दिया, उन्हीं को ही कर दिया। मैं सज्जाद अली शाह साहब के केस की बात करूं, और जो इसमें रुए रवा थे रफ़ीक तारड़ साहब थे, ठीक है जी, जिनके पोते अता तारड़ साहब है, सारे को नाम मिला उसका। रफ़ीक तारड़ को तो सदर पाकिस्तान भी बना दिया गया था ना। उसके बाद सदीकी साहब जो थे, इसके रुए रवा उस वक्त जो जस्टिस थे उनको गवर्नर सिंध बना दिया गया था। तो ये सब चीज़ें तो है, तो एक घाक सियासतदान चाहिए, वही कोई तरकीब बता सकता है। तो इस वक्त नवाज शरीफ साहब अपनी तमाम कैपेसिटी में तरकीबें बता रहे हैं, मगर तरकीबों के अलावा कुछ मामला संजीदा भी हो चुके हैं। कल वज़ीर इत्तलात स्पोक्स पर्सन है ना पाकिस्तान की, पॉलिसी स्टेटमेंट जो हुकूमत और काबीना बनाती है उसको लोगों के सामने, दुनिया के सामने बयान करती हैं। मरियम औरंगज़ेब साहबा ने सुप्रीम कोर्ट यानी आला तरीन अदलिया अदालत के बाहर खड़े होकर ना कहा था कि हम इस 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला नहीं मानेंगे, यानी ये सुप्रीम कोर्ट के सामने मौजूदा हुकूमत कह रही है सिर्फ़ और सिर्फ फुल कोर्ट का फ़ैसला मानेंगे। और फिर चीफ जस्टिस समेत उन दीगर जजेस जो हैं बेंच के 2 अफराद,
ان کے متعلق حرزہ سرائی بھی انہوں نے کی. خود میں نے آپ کو بولا دیگر وزراء خود عطا تارڑ وغیرہ جو ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں بندیال گو ادروائز استعفیٰ دو یا فل کوڈ بناؤ. تو یہ تو سارے اس کمپین کے اندر الف ننگے سامنے نظر بھی آ رہے ہیں. اچھا یہ کہتے ہیں کہ اور یہ کہنا بھی نا بذات خود کہ ہم اس فیصلے کو نہیں مانیں گے یہ توہین عدالت ہے, ٹھیک ہے جی, اور ہم سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانیں گے. حکومت میں یہ ضرورت بڑی بات ہے, ویسے بڑی بات ہے, اختلاف کر کے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم تسلیم کرتے ہیں چاہے اس کے کہ ہمیں بڑی ریزرویشن ہے, مگر یہ پہلے سے ہی یہ کہہ رہے ہیں, ان کو پتہ ہے نا کہ فیصلہ آنا کیا ہے. تو حکومت نے یہ بنتا نہیں تھا, لیکن وزیر اطلاعات کہہ رہی ہیں تو یہ ڈیفینیٹلی پالیسی سٹیٹمنٹ ہے. دوسری طرف رانا ثناء اللہ صاحب بھی کل شاہ زیب کے پروگرام میں اسی طرح کے جملوں کو کاپی پیسٹ کر چکے کہ ہم 3 رکنی بینچ کا فیصلہ نہیں مانیں گے, یہ بینچ اعتماد کھو چکا ہے, یہ بینچ اپنا جواز کھو چکا ہے. تو یہاں تک تو چلے گا, تو ان پہ بھی توہین عدالت ہی بنتی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان دونوں کے خلاف کنٹمپٹ آف کورٹ کی باقاعدہ طور پر درخواست دی جائے گی. ان دونوں کے خلاف, مریم اورنگزیب اور رانا ثناء اللہ کے خلاف درخواست دی جائے گی, اور کہ بینچ میں سماعت چل رہی ہے اور ابھی کے کیس کی, اور یہ کیس فیصلہ آنے سے پہلے توہین عدالت کر رہے ہیں, انہیں فی الفور نااہل کیا جائے. ٹھیک ہے جی. بہت سے قانون دان کہہ رہے ہیں کہ توہین عدالت لگ بھی سکتی ہے اور یہ نااہل ہو بھی سکتے ہیں. ہاں اگر کوئی عدالت معافی تلافی نہ کر دے تو وہ علیحدہ بات ہے, یعنی شکنجے میں یہ لوگ آ سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا بندہ پھنسانے چلا خود پھنس گیا, تو ان کے ساتھ وہی والا ہے. عدالت چاہے تو پیر کے روز نا, ہاں جی, ان کو دھر سکتی ہے. لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے پیر کو یہ درخواست جمع کرانی ہے ان دونوں کے خلاف توہین عدالت کے حوالے سے. اچھا ہر طریقہ استعمال کیا جانا ہے تو الیکشن سے بھاگنا ہے, ہر صورت میں اس کے علاوہ سوٹ نہیں کرتا. میں خود بھی میں بتا رہا ہوں, اگر میں ہوتا نا نون لیگ کا سربراہ یا پیپلز پارٹی کا سربراہ یا پی ڈی ایم کا رکن تو میں الیکشن نہ کراتا. مجھے پتہ ہے موت میری سامنے نظر آ رہی ہے, سیاسی موت میری سامنے نظر آ رہی ہے اور بڑے برس تک نظر آ رہی ہے, تو میں کبھی بھی نہ کراتا. تو وہ ججز کے خلاف ملیشیس کمپین تو چل رہی ہے نا, روکنا ہے انہوں نے, اور بڑی گندی کمپین چل رہی ہے, ان کی کردار پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. تو فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا, ذرا میں وہ ٹویٹ سنا دوں پھر آپ کو چیزیں بتاتا ہوں. انہوں نے کہا جیو نیوز سے وابستہ صحافی اس وقت سپریم کورٹ کے خلاف دن رات ایک کیے ہوئے ہیں. جیو نیوز سے وابستہ صحافی سپریم کورٹ کے خلاف دن رات ایک کیے ہوئے ہیں. اس میں مجھے کسی قسم کو شک نہیں ہے, واقعی وہ دن رات ایک کیے ہوئے ہیں. اس کی 2 وجہ ہیں. ایک تو ان کا میڈیا سیل بہت زیادہ اہم ہے, مریم بی بہت زیادہ ایکٹیو ہے جیو کے ساتھ, اور جیو کا آپ کو ٹلٹ بھی بہت اچھے سے معلوم ہے, اور یہ سب ہے. دوسرا اسی عدالت نے نا میر شکیل الرحمان صاحب کو بھی اندر کیا تھا, تو پرانی ساری چیزیں بھی نکل رہی ہیں نا. ان کا غم نکل رہا ہے اپنے باپ کے حوالے سے, ان کا غم نکل رہا ہے صحافیوں کا اپنے یہ والے باپ کے حوالے سے. تو وہ اپنی طرف سے وہ سب چل تو رہا ہے. اتنا تو مجھے ہے کہ بنتا ہے کرنا, ان کا بنتا ہے, ایسا ہو سکتا ہے, میں اس ٹویٹ کو غلط نہیں کہہ سکتا. تو فواد چودھری صاحب نے کہا کہ جی این یو سے وابستہ صحافی اس وقت کورٹ کے خلاف دن رات ایک کیوں ہیں. اس کے علاوہ مخصوص واٹس ایپ گروپ ہے جس سے وابستہ صحافی جج صاحبان کے خلاف پیڈ کمپین بھی چلا رہے ہیں, اور یہ کمپنی ہے. مخصوص واٹس ایپ گروپ سے وابستہ صحافی جج صاحبان کے خلاف پیڈ کمپین چلا رہے ہیں. اس گروپ میں شامل صحافیوں کی فہرست بنا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے ہم فہرست بنا رہے ہیں, ان صحافیوں کا بائیکاٹ کیا جائے, ان کے خیالات کو ٹویٹ نہ کیا جائے, مطلب انٹرویوز نہ دیا جائے, مطلب ان کے ساتھ انٹریکشن نہ کی جائے, اگر یہ اینکر صحافی تو ان کے کسی پروگرام میں نہ جایا جائے, اور موقف نہ دیا جائے. یہی صحافی کی موت ہوتی ہے نا. جی ہاں. تو مطلب فواد چودھری کے پاس کچھ اس حکومتی واٹس ایپ گروپ کے کچھ ایسی اطلاعات ہیں جس میں یہ پیڈ صحافی موجود ہیں. تو مطلب پی ٹی آئی ان لوگوں کو ایکسپوز کرنے جا رہی ہے جو اس وقت ججز کے خلاف کمپین چلا رہے ہیں ان صحافی حضرات کے اوپر. تو یہ ہو گیا. اب میں آ جاؤں اس مین اپنی تمرین کی لائن کے اوپر. قادر مندرخیل حالیہ منتخب میں پیپلز پارٹی کے ایم این اے بلاول صاحب کے بہت زیادہ قریب تصور کیے جاتے ہیں. حالیہ دنوں میں انہیں شہرت بھی بڑی پائی ہوئی ہے. ایئر وائی کو انہوں نے انٹرویو دیا اور حکومت پر اس انٹرویو میں وہ چڑھ دوڑے ہیں. انہوں نے جو کہا سن لیں. انہوں نے کہا اگر وزارت خزانہ اسحاق ڈار سے نہیں چل رہی تو وہ بتا دیں, یہ وزارت خزانہ وہ کسی اور کو دے دیں. کسی اور کو کیا, ہمیں دے دیں, یہ کہہ رہے ہیں وہ وزارت خزانہ ہمیں دے دیں.
اور اسحاق ڈار نے ایٹمی اثاثوں سے متعلق جو بیان کیا تھا اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. انہوں نے کہا ہم نے اسحاق ڈار نے سانا کہ آؤٹ آف بلو کا نا ہم ایٹمی اثاثوں کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے, کوئی تفصیلات نہیں دیں گے. پھر وہ میزائل پروگرام میں پتہ نہیں کون کون سی چیزیں آ گئیں, اور پھر یہ کہا گیا کہ آئی ایم ایف نے یہ شرائط رکھی نہیں ہے کہ ہمارے میزائل پروگرام میں. پھر کچھ عرصے بعد امریکہ کے ایک جرنل کی طرف سے آ گیا کہ ہمیں پاکستان کے ایٹمی اثاثے بہت زیادہ محفوظ ہیں, ہمیں مکمل طور پر اسٹیٹ آف دا آرٹ سیکورٹی ہے. مگر اسحاق ڈار صاحب نے ایک بات کی تھی, جب کوئی بات کی تھی تو اس کا کوئی مطلب ہے نا. تو قادر مندوخیل پیپلز پارٹی کے ایم این اے, ایک ہی بندہ شروع کرتا ہے نا سر, پھر یہ چیزیں شروع ہو جاتی ہیں. یہ تاریخ کا ایسا بنانا تھا, ہم نے کہا تو تھا جی ہاں یہ بنانا ہوتا ہے, یہ بھی بڑا پورا طریقہ ہوتا ہے. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ بیان کی تحقیقات ہونی چاہیے, ان سے پوچھا جانا چاہیے بیان انہوں نے کیوں دیا ہے اسحاق ڈار صاحب نے. اور اندر سے پیپلز پارٹی کی آواز اٹھ رہی ہے. اور یہ ہے ادھر یہ بھی انہوں نے کہا کہ رانا ثناءاللہ نے عمران خان کے مسئلے کو غلط ہینڈل کیا. ہم نے کہا تھا رانا ثناءاللہ صاحب تگڑے ہو جائیں. نواز شریف پاکستان نہیں آ رہا, انہوں نے کہا یہ بہت اچھی بات ہے. پیپلز پارٹی تو آگے بڑھ رہی ہے نا سر, اندر کی حالت یہ ہے, انہوں نے دستوں گریباں ہونا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.